बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हॉट सीट और मैं हूं हमजा भट्टी। पाकिस्तान अमन का ख्वाहा है। इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी खित्ते के अमन के लिए खतरा है और यह खतरनाक कंसीडर किया जाता है। तमाम पड़ोसियों से मामूल के मुताबिक मुस्तहकम ताल्लुकात चाहते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास से खिताब। कहा, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा इसके दहशत गर्दों ने यहां पे हमला किया और इसमें बैरूनी हाथ मुलव्विस हैं और उनके हमारे पास ठोस सबूत भी मौजूद हैं। जिम्मेदारान के खिलाफ उन्होंने कहा कि और इनके सहूलत कारों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, इनको कटहरे में लाया जाना चाहिए। पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में बेपनाह कुर्बानियां भी दी और ये सिलसिला मुल्की सलामती के लिए भी खतरा जो है वो बन सकता है, इसलिए इसको जरूर खातिर खा लाना चाहिए। दूसरा उन्होंने जो बात की जाफर एक्सप्रेस पर हमले में, उन्होंने कहा कि गैर मुल्की हाथ मुलव्विस होने के बाद सबूत मौजूद है। पाकिस्तान ने पूरे खित्ते और दुनिया के 90,000 से ज्यादा कीमती जानें कुर्बान की हैं। माओ, बच्चों, इंजीनियर्स, डॉक्टर, साइंसदानों, शहरियों और अफसरानों ने जानों का नजराना भी पेश किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि कुछ ममालिक ने दहशत गर्दी को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया और उन्होंने कहा कि दुनिया अब इनके बयानिए पर यकीन नहीं करती। पाकिस्तान अफगानिस्तान में अमन देखना चाहता है, मुज़ाकरात और सिफारतकारी पर यकीन भी रखते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो SCO इजलास के दौरान आलमी रहनुमाओं से उनकी मुलाकातों का सिलसिला भी जारी है। शहबाज शरीफ के रूसी सदर जो है व्लादिमीर पुतिन, मलेशिया के वज़ीर आज़म, तुर्क सदर और अजरबैजान, बेलारूस, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और मालदीव के सदूर से भी अहम मुलाकातें हो रही। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी एंटोनियो गुतेरेस से भी तबादला ख्याल किया गया। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, तजारती ताउन, इलाकाई सलामती और बैनुल-अक़वामी पेशरफ्त पर भी बातचीत की गई है। वज़ीर आज़म की सिफारती गर्मजोशी और मुतहर्रिक किरदार को भी सराहा जा रहा है। और दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान की मुलाकात जो है वो बड़ी अहम समझी जा रही। सियासी और इक़्तिसादी ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक हुआ। वज़ीर आज़म ने मुश्तरका तारीख और सकाफत और अकीदे पर मबनी ताल्लुकात को उजागर किया। ईरानी सदर ने पाकिस्तान की हिमायत पर दोबारा से जो है वो पाकिस्तान का शुक्रिया भी अदा किया। हालिया दौरे पाकिस्तान को दो तरफा रवाबत में अहम संगे मील भी करार दिया गया। ईरान का सिराब मुतासरीन से हमदर्दी का इजहार भी सामने आया और तंजीम बाहमी एतमाद और मुश्तरका मफादात के असूलों पर कारबंद है। तरक्की की नई राहें हमवार करेंगे। चीनी सदर शी जिनपिंग का SCO के सरबराह इजलास से खिताब। बोले, रुकने ममालिक को तजारती और मुआशी मौके से भरपूर फायदा उठाना चाहिए। चीनी सदर की 10 अरब जो है वो UN कर्ज की पेशकश और SCO तरक्याती बैंक के क़याम की भी तजवीज़ दे दी। कहा कि इससे मुश्तरका खुशहाली और बेहतर वाबित का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर होगा। इस पे बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया आयशा नुमान साहबा ने, तज्जियाकार हैं और हमें ज्वाइन करेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग दवा से ताल्लुक है चौधरी परवेज संधीला साहब, वो भी हमें ज्वाइन करेंगे। दोनों का शुक्रिया अदा करते हैं। जी आयशा साहबा, आपसे जानना चाहूँगा किस तरह से देखती हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की गुफ्तगू CO इजलास में और उनका ये तमाम तर मौक़िफ़ जो है भारत के हवाले से भी और पाकिस्तान को आलमी सतह पर जो है वो रिप्रेजेंट किया जा रहा है प्रॉपर तरीके से। आयशा साहब, मैं आपकी आवाज सुन नहीं पा रहा, अनम्यूट करिएगा। जी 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 कंटिन्यू करिए। जी अच्छा, देखिए हमजा, ये समिट कॉन्फ्रेंस में वजीर आजम शहबाज शरीफ की जो मौजूदगी है बहुत ही अहम भी है और बहुत ही खुश आइन भी है। लेकिन देखना यह है कि इससे हासिल और हसूल क्या होगा। पहले की तरह भी जो है समिट कॉन्फ्रेंसेस में हमारे वुज़रा की जो है वो वहाँ पे मौजूदगी रही है और उनकी शिरकत भी रही है और उसके बाद जो भी होता रहा है वो भी सबके सामने है। अभी एक हालिया दौरा जो है वो भी किया गया था मरियम नवाज साहिबा की तरफ से भी दौरा जापान किया गया था, उसको भी अभी हमें उसका एनालाइज करना पड़ेगा, एवेल्युएट करना पड़ेगा कि उस दौरे से जो है हमें क्या फवायद हासिल हुए हैं। अब देखिए ये समिट कॉन्फ्रेंसेस जो है ये 4 मुल्की कॉन्फ्रेंस है, मतलब इसमें 4 मुल्क जो है अहम ममालिक जो है वो इसमें शरीक हैं, जिनमें चीन है, रूस है, भारत है और एक और मुल्क है, मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा, लेकिन
पाकिस्तान के अलावा जो दीगर 3 ममालिक हैं उनकी जो खारजा पॉलिसी है बिल्कुल आजाद खारजा पॉलिसी है, ठीक है। वो किसी तरह से भी जो है वो किसी के तसल्लुत में जो है वो इस वक्त आपको नजर नहीं आते। लेकिन पाकिस्तान जो है इस वक्त आपको ये और मुझे सबको मालूम है कि अमरीकी तसल्लुत जो है या अमरीकी इन्फ्लुएंस जो है इसके ऊपर बहुत ज्यादा है। अब देखना यह है कि पाकिस्तान इस समिट कॉन्फ्रेंस में अपना क्या किरदार अदा करता है और इन तमाम मामलात को किस तरह से आगे लेकर चलता है। अभी तक जो फुटेजेस और जो भी मामलात सामने आए हैं और जो भी अपडेशन सामने आई है इस समिट कॉन्फ्रेंस के हवाले से, उसके मुताबिक तो देखिए कि जो इंडिया है वहां पर जो है वो भारी इन्वेस्टमेंट जो है वो आगे की जानी जो है वो की जाएगी। अमरीकी जो टैरिफ आयद किया गया था भारत पर, उसके बाद जो है वो भारत की जो एक कुर्बत है वो हमें दीगर ममालिक से ज्यादा नजर आ रही है, जिनमें रशिया है और दूसरे ममालिक है। और साथ ही साथ पाकिस्तान जो है वो हमें थोड़ा सा उसके अंदर जो है वो एक खला पैदा होता हुआ नजर आ रहा है इन दीगर ममालिक से, जिसमें रशिया के साथ हमारे माजी में बहुत अच्छे मामलात रहे हैं, चाइना के साथ हमारे बहुत अच्छे जो है वो ताल्लुकात रहे हैं। लेकिन अब मुझे ऐसा लगता है एक खलीज जो है वो पैदा होती जा रही है और इस खलीज के बाद जो है वो पाकिस्तान कहाँ स्टैंड कर रहा होगा ये पाकिस्तान को खुद डिसाइड करना है। अब जहां पर देखिए अमेरिका की जो खारजा पॉलिसी और अमेरिका के जो आजकल के हालिया पॉलिसीज और उनके फैसले सामने आ रहे हैं वो अमेरिकी हुकूमत के अपने गले पड़ते हुए जा रहे हैं। भारत में जो है भारी टैक्स टैरिफ जो है वो आयद किया गया था, उसके बाद भारत ने अपनी जो है वो थोड़ी सी राह जो है जुदा की है और वो रशिया और चीन के जरा करीब पहुंच गया है। यकीनी तौर पे चीन के करीब जाना, रशिया के करीब जाना, इससे पाकिस्तान को थोड़ा बहुत जो है वो नुकसान तो जरूर होगा, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को भी नुकसान होगा। क्योंकि देखिए चाइना हमेशा से हमारा एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर रहा है, अच्छे बुरे वक्त में इसने हमारा साथ दिया है, तो हमें इन तमाम मामलात को, इन तमाम खदशात को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। और अगर इस वक्त जो है हमारी मौजूदा हुकूमत अगर इन तमाम मामलात को बड़ी ही लापरवाही से जो है वो अगर डील करती है तो आगे जाकर मुस्तकबिल में यकीनी तौर पर इनके कुछ खमियाजे जो है वो भुगतने पड़ेंगे। लेकिन एक हालिया तस्वीर जो है वो और वीडियो जो है वो अभी हमें सोशल मीडिया पर गर्दिश करती हुई नजर आ रही थी, जिसमें वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब जो है वो हाथ बांधे खड़े थे और जनाब प्यूटिन साहब जो है वो मोदी के हमरा आगे चल रहे थे। तो उन्होंने काफी जो है वो आगे चलकर जो है बढ़कर उन्होंने खुद मुसाफा किया जनाब रूसी सदर प्यूटिन साहब से। तो ऐसा नहीं होना चाहिए था और जो है वो दीगर मामलात की तरह इस जो है वो मामले को भी जो है वो हमें बड़ी खुशउस्लूबी से जो है वो करना चाहिए था, आगे बढ़ाना चाहिए था। मगर अब देखना यह है कि पाकिस्तान की क्या इज्जत जो है वो पहले की तरह बरकरार है, पाकिस्तान का जो वकार है वो पहले की तरह बरकरार है और इन ममालिक से जो है पाकिस्तान के जो ताल्लुकात है क्या पहले की तरह बरकरार रह सकते हैं या नहीं चल पाएंगे। आयशा साहब, जिस तरह से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बात की बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दों के हवाले से, हमलों के हवाले से, उन्होंने कहा कि इसमें बैरूनी हाथ मुलव्वस होने के हमारे पास ठोस शवाहिद भी मौजूद है। और माजी करीब में हमने देखा कि जिस तरीके से जाफर एक्सप्रेस वाला मामला हुआ और उससे पहले ऑपरेशन सिंदूर वाला मामला देख लिया जाए तो उसी से कॉन्टीन्यूटी रखी गई और बलोचिस्तान में बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा में इस तरह के वाकयात रूनुमा हुए और इस पे अब जो है वो प्रॉपरली कहा जा रहा है कि हमारे पास ठोस शवाहिद है। पाकिस्तान बरमला इस पे कहता आ रहा है कि हमारे पास इस तमाम तर चीजों के हवाले से शवाहिद मौजूद है। बैनुल-अक़वामी सतह पर भी पाकिस्तान की जानिब से वफ्द गया और वहां पे प्रॉपरली जो है वो उनको आगाह किया गया इस तमाम तर सूरत हाल के हवाले से। तो इसको आप किस तरह से देखती हैं? देखिए ये पाकिस्तान के अंदर जो मुदाखलत की जाती है मुख्तलिफ ममालिक की तरफ से, खसूसी तौर पर भारत का मैं यहाँ पे नाम लेना चाहूंगी। एक वॉर जो है यहाँ पर स्टार्ट की गई थी बलोचिस्तान में भी और पख्तूनख्वा में भी जो हालिया दहशतगर्दी के वाकयात हैं। सबको पता है कि पाकिस्तान की अंदरूनी जो मामलात हैं उसमें बैरूनी हाथ मुलव्वस हैं। लेकिन इसके अलावा भी देखिए यह मामला हाईलाइट करना बैनुल-अक़वामी सतह पर यकीनी तौर पर बहुत अहम था और इनका जो है वो वहां पर जो है तज़किरा करना भी बहुत जरूरी था। अच्छी बात है आपने की है। लेकिन इसके साथ साथ देखिए पाकिस्तान को दीगर चैलेंजेस भी जो है उनका भी सामना है इस वक्त। दहशतगर्दी तो एक अहम इशू है ही, पाकिस्तान के मुआशी हालात, पाकिस्तान का जो हालिया इस वक्त पैनाडेमिक जो पाकिस्तान में इस वक्त नजर आ रहा है सैलाब की सूरत में और कुदरती आफात की सूरत में, वो भी बहुत अहम है। तो इन सबकी तरफ भी जो है वो तवज्जो मबजूल करवाना और इन सबको भी जो है वो हाईलाइट करना बहुत जरूरी है। भारत का जो किरदार रहा है, भारत की जो एक स्पेशल पॉलिसी रही है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। हालिया जो हमारी पाकिस्तान की और इंडिया की एक जो जंग थी, जो एक कोल्ड वॉर थी, वो उसके दौरान भी सबने देखा कि इंडिया को जो है वो किस हज़ीमत का सामना करना पड़ा और दीगर शवाहिद भी जो है बारहा
पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से जो है वो फराहम किए गए हैं, लेकिन इन सब चीजों के बावजूद अगर इंडिया को जो है एक सिफारती और खारजी जो है वो एक कामयाबी मिलती है बैनुल-अक़वामी सतह पर, बड़े बैनुल-अक़वामी पैमाने पर, तो फिर उसके बाद भी जो है पाकिस्तान को जरूर सोचना होगा कि कहीं ना कहीं कोई ऐसा हुक्म तो जो है वो नहीं छोड़ा जा रहा है जिसकी वजह से पाकिस्तान जो है वो अभी भी अपनी खारजा पॉलिसी और सफारती पॉलिसी जो है उसको मनवाने में अभी तक नाकाम नजर आ रहा है। ठीक, आयशा साहबा, जिस तरह से चीनी सदर जो है उन्होंने खिताब किया, उन्होंने कहा कि रुकन ममालिक को तजारती मुआशी मौके से भरपूर फायदा उठाना चाहिए, और उन्होंने 10 अरब UN कर्ज की पेशकश भी की। एससीओ तरक्याती बैंक के कयाम की भी तजवीज दी है, इसको किस तरीके से आप देखती हैं? देखिए, चाइना ने पहले भी हमारे बहुत मुश्किल वक्त में जो है हमारा साथ दिया है, और साथ साथ पाकिस्तान में उन्होंने गाय बगाए जो है वो बड़ी इन्वेस्टमेंट्स भी की है, लेकिन माजरत के साथ हमारी मौजूदा हुकूमत की जो दीगर पॉलिसीज रही है और जो हालिया इनकी जो भी इनकी तरफ से एक हिकमत अमली रही है, उसकी वजह से चाइना जो है वो इस वक्त काफी डिसअपॉइंटमेंट का शिकार है। और मुझे तो खदशा ये है कि आने वाले दिनों में कहीं चाइना जो है वो अपनी इन्वेस्टमेंट का रुख भारत की तरफ ना कर दे। अभी मैं कुछ दिन पहले ही इस बारे में पढ़ रही थी कि ये अभी जापान जो है वो भारत में एक नई इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है, जो कि अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट है, वहां पर एक बुलेट ट्रेन जो है वो मुतारिफ करवाने जा रहा है। देखिए, हमारी वजीर आला साहिबा भी अभी हालिया जो है जापान का दौरा कर आई है, लेकिन हमें अभी तक ये मालूम नहीं हो सका कि वो कितनी इन्वेस्टमेंट लेकर आई है, या अभी तक उन्होंने ऐसी हमें कोई नवीद भी नहीं सुनाई कि भाई कितने अरबों डॉलर की जो है वो इस वक्त इन्वेस्टमेंट आ रही है। बस अब वो माले मुंह दिले बेरहम की तरह उड़ाया गया है। तो देखें, अब अगर ये मुमालिक जिनके साथ हमेशा से हमारे बहुत ही बेहतरीन ताल्लुकात रहे हैं, अगर ये पाकिस्तान को जो है नजरअंदाज करके दूसरे मुमालिक के साथ अपनी सरमायाकारी को फरोग देते हैं और वहां पर भारी इन्वेस्टमेंट जो है वो करते हैं, तो इसके बाद फिर पाकिस्तान के लिए ये बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया होगा कि आखिर ऐसी क्या वजूहात हैं जिनकी बिना पर जो है ये सबसे बड़े स्टेक होल्डर जो है ये पाकिस्तान की बजाय दूसरे मुमालिक में जो है वो इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। आयशा साहबा, दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो पाकिस्तान में सैलाबी सूरत हाल है। मुल्तान में आज सैलाबी रेला जो है उसका बहुत ज्यादा खदशात जाहिर किए जा रहे हैं। शहर को बचाने के लिए हेड मोहम्मद वाला रोड पर जो है वो इस तरह से माइंड लगा दिए गए हैं और उसको बंद तोड़ने का सिलसिला जो है वो शुरू होने को जाए। तो आप क्या समझती हैं, जिस तरह से हमने देखा पिछले दिनों में जहां जहां से ये सैलाबी रेला गुजर रहा है वहां पे नुकसानात हो रहे हैं, और मुल्तान में एक्सपेक्ट किया जा रहा है जो पंजनद के मकाम पे, और ये 2014 में 6 लाख क्यूसेक के करीब था रेला, और अब जो है वो तकरीबन उससे डबल का जो है वो इंडिया दिया जा रहा है। तो व्हाट डू यू थिंक कि किस तरीके से वहां के लोग, आप देखें शहर लाहौर में अगर इस तरह के नुकसानात हो सकते हैं जहां पे हर किस्म की फैसिलिटी मौजूद है, तो मुल्तान में उस तरह से फैसिलिटीज भी नहीं है। लोकल गवर्नमेंट जो है वो किस तरह से इस तरीके से मैनेज कर सकती है अगर वो 10 से 11 लाख क्यूसेक का रेला जाता है? देखिए, ये 2014 में भी पाकिस्तान में एक सैलाब आया था। उस वक्त जो एक लेवल पाकिस्तान में जो सैलाबी रेला जो है वो दाखिल हुआ था वो लगभग जो है 5 से 8 लाख क्यूसेक का था। लेकिन इस दफा जो एक मिकदार जो है जो सामने आ रही है वो इससे कई गुना ज्यादा है, और ये सिलसिला जो है अभी थम नहीं रहा। अभी आने वाले 1-2 रोज में भी जो है एक बड़ा सैलाबी रेला जो है वो गुजरने जा रहा है। लेकिन अब तक देखिए, एक महतात अंदाजे के मुताबिक 300 से जो है वो 35,000 के करीब देहात जो है वो तकरीबन जो है वो तबाह बर्बाद हो चुके हैं। आप सोशल मीडिया पर उठाकर देख लीजिए, जो फुटेजेस और जो वीडियोस सामने आ रही हैं, इंतहाई तबाहकुन हालात हैं। मवेशी जो है वो हजारों की तादाद में जो है वो मर चुके हैं, लाखों की तादाद में जो है 20 लाख एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक जो है मैं आपको बता रही हूँ कि 20 लाख से ज्यादा लोग जो है वो इस सैलाब से मुतासर हुए हैं। 1 लाख से ज्यादा जो अफराद हैं वो बेघर हो चुके हैं। इसके अलावा जितने लोग भूख और अफलाक से बेहाल हैं उनकी तादाद अलग है। और दूसरा यहाँ पर जो एक सबसे बड़ा अलमिया है वो ये है कि जहां कोई प्राइवेटली जो है लोग यहाँ पर लोगों की मदद के लिए जाते हैं, वहां पर जो है ये फरमाइश की जाती है कि जनाब वजीर आला साहिबा की जो है वो तस्वीर पीछे आवेजा करेंगे तो फिर आप जनाब यहाँ पर राशन तकसीम कर सकते हैं, लोगों में खाना बांट सकते हैं। तो देखिए, ये जो सैलाब अभी हालिया जो सैलाब पाकिस्तान से अभी जो गुजर रहा है, इसका जो तखमीना है ये आने वाले कुछ हफ्तों में अभी हमारे सामने आएगा, जो इसका एग्जैक्ट फिगर है। अभी तो देखिए, बहुत बड़े बड़े शहर जैसे जमियौट है, जंग है, बिहाड़ी है, अभी तो ये जद में आया है। लेकिन अगर अब दोबारा से कोई ऐसा रेला अगर आता है तो ये
یقینی طور پہ عین ممکن ہے کہ اس کا جو نقصان ہے وہ بہت بڑی سطح پر ہوگا, اور اگر ایسے ایسے بڑے شہروں میں جو ہے نقصان ہوگا تو پھر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ تباہی جو ہے وہ کس پیمانے پہ ہوگی. رہی بات لاہور کی, تو دیکھیے لاہور میں اس وقت جو تباہی کے مناظر سامنے آ رہے ہیں, جس طرح سے لوگوں کی جو ہے وہ بدحالیاں سامنے آ رہی ہیں, لوگوں کے گھروں میں پانی داخل ہو چکا ہے, لوگوں کی جو جمع پونجی ہے اس وقت وہ داؤ پہ لگ چکی ہے, تو یہ بہت ہی زیادہ تباہ کن صورتحال پیدا ہو چکی ہے. لیکن اس میں انتظامیہ, خصوصی طور پہ جو ہماری وہاں کی موجودہ حکومت ہے, وہ بہت جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ جواب دہ ہے. ان کو جواب دینا پڑے گا کہ آخر یہ کن کی نااہلیوں کی وجہ سے, کن کی لاپرواہیوں کی وجہ سے پاکستان کی عوام جو ہے وہ اس وقت خمیازہ بھگت رہی ہے. آج جو تباہی ہو رہی ہے, آج جس طرح سے لوگوں کو جو ہے وہ مشکلات کا سامنا ہے, اگر ان کا ادراک اس سیلابی صورتحال سے پہلے کر لیا جاتا, اگر ان کے لیے جو ہے وہ کچھ سیفٹی میئر لے لیے جاتے, تو شاید آج پاکستان کی عوام اس طرح جو ہے وہ آٹھ سے نہ رو رہی ہوتی. لیکن جناب یہاں پر موجودہ حکومتوں نے جو ہے وہ حکومتوں میں آنے سے پہلے ہی مختلف سوسائٹیز کے جو ہے وہ NOCs جاری کر دیے تھے اور ان کو لیگلائز کر دیا تھا, ان کو لائسنس دے دیا تھا. آج وہی سوسائٹیز جو ہیں وہ دیکھیں کس طرح سے زمین بوس ہو رہی ہیں, وہاں کے لوگ کس طرح سے رو رہے ہیں. روڈا جو پروجیکٹ جس حوالے سے آپ بات کر رہی ہیں, یہ پروجیکٹ کا آغاز کس نے کیا تھا اور اس پہ بڑی تنقید کی جا رہی ہے, اور تمام تر معاملات جو ہیں وہ روڈا نے دیکھے. علیم خان صاحب کی بھی وضاحت اس پہ سامنے آئی بالخصوص. دیکھیے روڈا کا جو روڈ میپ ہے, جو بھی اس کا ایک پلان تھا, وہ تو عمران خان کے دور میں ہی سامنے آیا تھا. لیکن مین مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ اس کو ایگزیکیوٹ کس نے کروایا ہے, وہ لوگ جواب دیں کہ کس کے دور حکومت میں جو ہے اس کو ایگزیکیوٹ کیا گیا, کس کے دور حکومت میں جو ہے ان سوسائٹی کو جو ہے وہ NOCs جاری کیے گئے, کن کی موجودگی میں جو ہے ان کو یہاں پر جو ہے وہ گھر بنانے کی اجازت دی گئی. آپ نے گزشتہ کچھ عرصہ پہلے آپ نے دیکھا تھا کہ لاہور میں, پنجاب جیسے شہر میں ایکروچمنٹ کے نام پہ کس طرح سے لوگوں کے گھر گرائے گئے تھے, لوگوں کی جو ہے وہ دکانیں گرائی گئی تھی, لوگوں کو جو ہے وہ آپ نے پریشانی میں مبتلا کیا تھا. اگر آپ اس وقت جو ہے ایکروچمنٹ کا جو آپ کی ایک مہم تھی, اگر آپ ان کیا کہتے ہیں معاملات کے لیے استعمال کرتے, اگر آپ جو آبی راستے تھے, دریاؤں کا جو راستہ تھا, جو بھی ایسا کیا کہتے ہیں روٹ تھا جہاں سے پانی اپنا راستہ بناتا ہے, اگر آپ ان جگہوں پر جو ہے وہ آپ یہ تجاوزات کی مہم اگر سٹارٹ کرتے تو شاید اس کا فائدہ آج لاہور کے باقیوں کو کچھ ہو رہا ہوتا. لیکن آپ کا جو تھا وہ, کیونکہ آپ نے خود جو ہے وہ لوگوں کو آپ نے جو ہے فیسیلیٹیٹ کیا تھا, آپ نے خود لوگوں کو جو ہے وہ NOCs جاری کیے تھے, تو آپ لوگ کس منہ سے جو ہے پھر ان تمام جگہوں کے خلاف تجاوزات کی مہم کا آغاز کر سکتے تھے. تو یہ بہت بڑے سوالیہ نشان ہے, اور مسئلہ سارا یہاں پر یہ ہے کہ جن لوگوں نے یہ سوال پوچھے ہیں, پھر ان کو جو ہے وہ پھر پریشان بھی کیا جا رہا ہے. عائشہ صاحبہ, ایک طرف KP گورنمنٹ جو ہے وہ سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے پیش نظر آتی ہے, دعوے کیے جاتے ہیں, اور اس پہ یہ کہا جا رہا ہے, بریفنگ دی گئی علی امین گڑاپور صاحب کی جانب سے کہ جابک افراد کے لواحقین کو 704 ملین, زخمیوں کو 30 ملین, تباہ شدہ گھروں کے لیے 595 ملین روپے ادا کیے جا چکے ہیں. آپ سمجھتی ہیں کہ اس طرح کی جو ہے وہ ازالہ ان چیزوں سے ہو سکتا ہے وہ سیلاب متاثرین کا؟ دیکھیے حمزہ, پختونخوا میں جو اس وقت صورتحال ہے وہ سیلابی صورتحال کے ساتھ ساتھ جو ہے کلاؤڈ برسٹ, آپ بھی جانتے ہیں, بلکہ سب جانتے ہیں کہ کلاؤڈ برسٹ جو ہے وہاں پر ہوا تھا, جس کی وجہ سے بہت زیادہ بڑی تباہی پھیلی تھی. یہ کلاؤڈ برسٹ جو ہے یہ ابھی کچھ روز پہلے, پختونخوا سے پہلے جو ہے وہ انڈیا میں بھی ہمیں یہی ایگزیکٹ صورتحال جو ہے وہ دیکھنے کا سامنے آئی تھی, اور وہاں پر جو ہے گاؤں کے گاؤں جو ہے وہ ملیا میٹ ہو چکے تھے. دیکھیے قدرتی آفات میں اور نیگلیجنسز میں بہت بڑا فرق ہے. سب سے پہلے تو ہمیں ڈفرینشیٹ کرنا ہوگا کہ لوگ جو ہیں وہ کس وجہ سے جو ہے وہ تباہی کا شکار ہو رہے ہیں. کیا اس کے پیچھے کوئی لاپرواہی ہے, یا پھر کوئی ہیومن نیگلیجنس ہے, یا پھر جو ہے یہ ایک کیٹاسٹرافی کا جو ہے وہ شکار ہوئے ہیں لوگ. تو دیکھیں یہ مختلف عوامل ہیں. اگر تو پختونخوا میں ہونے والی جو حالیہ تباہی ہے اس کے پیچھے پختونخوا کی حکومت کی جو ہے وہ لاپرواہی ہے, ان کی نیگلیجنس سامنے آتی ہے, تو یقینی طور پہ وہاں کی حکومت کو جواب دہ ہونا پڑے گا. ان کو اس بات کے لیے جو ہے وہ خمیازہ بھی بھگتنا چاہیے. لیکن اگر یہ کوئی قدرتی آفت کے نتیجے میں یہ سارے معاملات آئے ہیں تو ظاہر سی بات ہے پھر اس کا جو ہے وہ سدباب سارے تمام لوگوں کو مل کر کرنا پڑے گا. اور اس کے مد میں اگر آپ کسی کو کمپنسیٹ بھی کرتے ہیں تو وہ میرے خیال سے بہتر ہوگا, کیونکہ آپ دیکھیے جان کا نقصان تو کوئی بھی پورا نہیں کر سکتا, لیکن اگر آپ کسی حد تک لوگوں کی مالی مشکلات کو کم کر سکیں تو یہ ایک خوشائند عمل ہوگا. لیکن میرے نزدیک پختونخوا کی حکومت کی بھی جو ہے کچھ نااہلیاں اور کچھ لاپرواہیاں سامنے آئیں, جس کے نتیجے میں اس وقت بونیر میں, سوات میں اور دیگر جو بھی اضلاع ہیں وہاں پر بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی ہے.
تو دیکھیں سب کو اپنا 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 جو ہے وہ احتساب کرنا پڑے گا، کیونکہ پاکستان جو ہے گزشتہ کئی برسوں سے سیلاب کی صورتحال دیکھ رہا ہے. ہم نے تب سے ہوش بھی نہیں سنبھالا تھا جب سے پاکستان میں جو ہے وہ سیلاب ہمیشہ سے آتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، اور ہمیشہ سے ہی اس طرح سے نقصان ہوتا ہے، لیکن اس بار جو ہوا ہے وہ بہت زیادہ ہو گیا ہے. اب میرے خیال سے پاکستان کے تمام سٹیک ہولڈرز کو یہ ضرور سوچنا ہوگا کہ آنے والے وقت میں پاکستان کو اور پاکستان کے لوگوں کو ان تمام مشکلات سے کس طرح سے بچا سکتے. عائشہ صاحب، دوسری جانب خان صاحب جو ہیں ان کے 7 مقدمات میں درخواست ضمانت پر سماعت بغیر کارروائی ملتوی کر دی گئی. راولپنڈی کے انسداد دہشت گردی عدالت میں یہ تھی، اور اب میڈیکل رخصت پر ہیں جج صاحب جو ہیں امجد علی شاہ صاحب. تو ان کے وکیل جو ہیں انہوں نے گفتگو بھی کی محمد فیصل ملک نے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ موجودہ صورتحال پاکستان تحریک انصاف اسی طریقے سے سلسلہ یہ چل رہا ہے؟ دوسری جانب ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں، انہوں نے 30 سال کی قید جو ہے اس میں ایک کورٹ میں جو ہے وہ پٹیشن دائر کیا، رجوع کیا کورٹ سے، اور سزا معطلی کی درخواست جو ہے وہ پیش کی جا رہی ہے. دیکھیے حمزہ، بات ساری یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی جو ایک عدلیہ کی کارکردگی ہے وہ ہمارے سامنے ہے. کس طرح سے عدلیہ کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، کس طرح سے عدلیہ کے قوانین کو توڑ مڑوڑ کے اپنے مفادات کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، یہ سب کے سامنے. اس وقت میرے نزدیک کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ آزادی سے کام نہیں کر پا رہا. تو ہم عدلیہ پاکستان کے بارے میں ہم کس طرح سے یہ دعویٰ کر سکتے ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف کے لیے گزشتہ 3 برس سے حالات کٹھن ہیں، اور ابھی تک جو ہے یہ معاملات اسی طرح سے چلتے ہوئے آ رہے ہیں. آج اگر کسی کو کسی کیس میں ضمانت ملتی ہے تو اگلے ہی روز جو ہے اس کو دوبارہ کسی نئی دفعات شامل کر کے کسی نئے کیس میں جو ہے وہ اس کو دوبارہ سے پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے. تو یہاں پہ ججز کے کردار، یہاں پہ وکلا کے کردار سب بے معنی ہو چکے ہیں. یہاں پر جب تک آئین اور قانون کے مطابق فیصلے نہیں کیے جائیں گے، جب تک جو ہے ان کو میرٹ پہ نہیں سنا جائے گا، تب تک یہی صورتحال رہے گی، اور یہی وجوہات جو ہیں پھر وہ سیاسی بحران کو جو ہے وہ اس کی طوالت کے جو ہے وہ وجوہات میں شامل ہوں گی. تو یہ اگر تحریک انصاف کی طرف سے کوئی پٹیشن ایسی دائر کی جاتی ہے، خاص طور پہ یاسمین راشد، دیکھیے وہ ایک 60 سالہ خاتون ہے، کینسر سروائیور ہیں. دیکھیے پاکستان کے قانون میں پاکستان کا آئین جو ہے وہ ہر شہری کو اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ اپنے حق میں جو ہے وہ کوئی درخواست جو ہے وہ دائر کر سکتے ہیں. آپ کوئی قانونی حق حاصل ہے. نواز شریف صاحب پہ کیوں تنقید کی جاتی ہے کہ وہ بیماری کا بہانہ لگاتے تھے، وہ ریلیف مانگتے تھے، وہ اس طرح سے جو ہے وہ دائر کرتے تھے سزا معطلی کی درخواستیں، اور پھر وہ چلے جاتے تھے. تو یاسمین راشد صاحبہ انہی کے اپوننٹ کنٹیسٹنٹ تھیں، اور وہ بھی تو وہی چیز کر رہی ہیں. پھر دیکھیے یاسمین راشد صاحبہ میں اور نواز شریف صاحبہ کے موجودہ حالات میں زمین آسمان کا فرق ہے. آپ مجھے ذرا دل پر ہاتھ رکھ کے بتائیے کہ جس طرح سے یہاں پر جو ہے خواتین کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے، کیا گزشتہ دور میں نون لیگ کی خواتین کے ساتھ یہ سلوک روا رکھا گیا ہے؟ جس طرح سے نون لیگ کو توڑے گئے. دیکھیے اب ایک اس معاملے کو لے کر آپ نے لوگوں کے گھروں کی چادر اور چار دیواری کا جو ہے وہ تقدس پامال کر دیا. آپ نے لوگوں کی عورتوں کے گریبان آپ نے چاک کر دیے، آپ نے ان کو بالوں سے پکڑ کے گھسیٹا، آپ نے وہ سب کر دیا جو آپ اس طاقت کے نشے میں کر سکتے تھے. ٹھیک ہے، آپ نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کے دروازے ٹوٹے تھے تو یہ غلط تھا، اس وقت بھی یہ عمل غلط تھا، لیکن آج جو اس روش کو برقرار رکھتے ہوئے کیا جا رہا ہے تو کیا آپ اس کو بھی کسی طریقے سے صحیح کہہ سکتے ہیں؟ بالکل نہیں کہہ سکتے. ہم اس چیز کو کنسیڈر کر سکتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نواز ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا دیگر سیاسی جماعتیں ہو، ماضی میں ان کے ساتھ بھی اس طرح کا رویہ رہا، اور وہی ریت رواج برقرار رکھتے ہوئے اب بھی موجودہ گورنمنٹ بھی وہی کر رہی ہے اپنی اپوزیشن کے ساتھ. دیکھیے یاسمین راشد صاحبہ جو ہے نا وہ اپنا آئینی اور قانونی حق استعمال کر رہی ہیں. وہ عدلیہ پاکستان کو جو ہے وہ انگیج کرنا چاہ رہی ہیں. نواز شریف صاحب نے تو جناب آپ سب جانتے ہیں کہ کس طرح سے ڈیل کے نتیجے میں 50 روپے کا اسٹیمپ پیپر جو ہے وہ سائن کر کے وہ وہاں لندن فرار ہوئے تھے، اور اسی کے بعد جناب ان کے فیصل باجوہ صاحب نے جو ہے یہ حقیقت آشکار کی تھی کہ ان کی جو پلیٹلیٹ کی رپورٹ تھی وہ گھر میں تیار ہوئی تھی. دیکھیے یہ سارے تو کیا کہتے ہیں ثبوت جو ہے وہ اب آپ کے سامنے ہے. آپ کس طرح سے یاسمین راشد کے مقدمے ہیلتھ منسٹر یاسمین راشد صاحبہ ہی تھیں، تو یاسمین راشد صاحبہ نے اس کو کیسے ایکسپٹ کر لیا اگر وہ گھر میں بیٹھ کے بنی تھی؟ پھر وہ کس طرح سے جو ہے وہ ہیلتھ منسٹر نے اجازت دے دی کہ ان کی سیریس کنڈیشن ہے؟ خان صاحب بھی یہ کہتے رہے کہ بہت سیریس کنڈیشن ہے،
دیگر منسٹرز بھی کہتے رہے, پی ٹی آئی برملا کہتی رہی کہ ان کی بہت سیریس کنڈیشن تھی, اس وجہ سے اجازت دی گئی ان کو. کیوں دی اجازت؟ دیکھیے اس وقت وزیر صحت بھلے سے یاسمین راشد تھی, اس میں بالکل کوئی شک اور شبہ کی بات نہیں ہے, لیکن دیکھیے مین چیز ہے رپورٹ. جب رپورٹ کسی کے سامنے آئیں گی اور رپورٹ میں بڑا ہولناک قسم کے انکشافات کیے جائیں گے, اور ادھر سے مریم نواز صاحبہ بھی جو ہے وہ ہر گھنٹے بعد آ کر پریس کانفرنس سے رولا ڈالتی تھی کہ بھئی میرے ابا جان کو تو جو ہے وہ جیل میں 3 ہارٹ اٹیک ایک ساتھ آ رہے ہیں, تو بڑی ہی تشویشناک صورتحال ہے. اگر میرے والد محترم کو جیل میں کچھ ہو جائے گا تو اس کی جواب دہ جو ہے وہ حکومت ہے. تھی خان صاحب کی گورنمنٹ کی کہ ان کی گورنمنٹ میں ہیلتھ منسٹر کے اندر جو ہے وہ جعلی اگر رپورٹس بن جاتی ہیں تو پھر ہیلتھ منسٹر کی کارکردگی پر سوالات ہیں. اگر اس گورنمنٹ کی موجودگی میں, انتظامیہ کی موجودگی میں اس طرح سے جو ہے وہ غلط افواہیں پھیلا کر ایک ملزم جو ہے وہ اگر چلا جاتا ہے تو پھر اس گورنمنٹ پہ, اس انتظامیہ پہ بھی سوالات اٹھتے ہیں. دیکھیے حمزہ, آپ کے میں سوال کا 2 حصوں میں جواب دوں گی. آپ نے پہلے کہا کہ بھئی وزیر صحت کے دفتر میں جو ہے رپورٹ تیار گئی ہیں, یہ کہیں سے بھی کسی نے وزیر صحت کے دفتر میں, میں نے کہا کہ اگر ایک ہیلتھ منسٹر کے انڈر, اگر ایک ہیلتھ منسٹر ہے اس کے باوجود کسی بھی گورنمنٹ سیکٹر کے ہاسپٹل سے رپورٹ تیار ہوتی ہے تو پھر وہ ہیلتھ منسٹر پہ سوالیہ نشان ہے ان کی سیٹ پر, ان کے عہدے پر, کہ ان کی موجودگی میں کوئی ڈاکٹر اس طرح سے جو ہے وہ جعلی رپورٹ تیار کر کے دے دیتا ہے. کیا وہ جعلی رپورٹ جو ہے نا, جعلی رپورٹ جو ہے نا وہ اسی طرح سے تیار کی گئی جس طرح فارم 47 کے جو ہے نا فارمز وغیرہ تیار کیے گئے, تو یہ حکومت بھی جو ہے وہ فارم 47 کی پیداوار. عائشہ صاحبہ, ہم اس کو اس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف بھی اس میں شامل تھی ان رپورٹس کو تیار کرنے میں. فیصل وافدہ صاحب بھی بار بار بالکل اس میں دیکھیے, بالکل اس میں ایک جو پہلو ہے وہ یہ نکل سکتا ہے, لیکن بات یہاں پر یہ ہے کہ اگر یہ رپورٹ کے غلط ہونے کا, ان کے فیک ہونے کا انکشاف کیا جا رہا ہے تو یہ کس کی طرف سے کیا جا رہا ہے؟ فیصل واڈوا کی طرف سے کیا جا رہا ہے. فیصل واڈوا کون ہے یہ آپ بھی جانتے ہیں, یہ میں بھی جانتی ہوں, ان کا کس جماعت سے تعلق ہے, ان کا کس حلقے سے تعلق ہے, وہ کس جماعت کا حصہ تھے. تو دیکھیے آپ کو تو یہ بات ابھی سے اچھے سے بہت سے معلوم ہے کہ اس وقت بھی پاکستان تحریک انصاف میں کون سے ایسے چہرے تھے جو دوسروں کے لیے کام کر رہے تھے, اور وہی چہرے جو ہے انہوں نے جیسے ہی مشکل وقت پڑا انہوں نے اپنے آپ کو تحریک انصاف سے سب سے پہلے جو ہے وہ الگ تھلگ کیا تھا. تو آج تو دیکھیے سیدھے سب کے سامنے عیاں ہیں, اور یہی وہ تمام غلطیاں ہیں جن کا خمیازہ جو ہے آج تحریک انصاف اور ان کے بانی جو ہے وہ بھگت رہے ہیں. یہ وہی غلطیاں ہیں. دیکھیے یہ کہیں نہ کہیں نواز نے بھی کی, پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی کی, اور پاکستان تحریک انصاف نے بھی کی. تو کسی سیاسی جماعت کوئی ایسی جماعت نہیں ہے جس نے یہ غلطی نہیں کی. تو پھر ڈیفرنس پی ٹی آئی کا اور دیگر سیاسی جماعتوں کا وہ تو پھر ختم ہو گیا نا عائشہ صاحبہ. دیکھیے نون لیگ اور تحریک انصاف, دیکھیے آپ ان کے اوپر تنقید کر سکتے ہیں, آپ ان کے منشور, ان کی پالیسیز پہ تنقید کر سکتے ہیں, لیکن جہاں تک بات رہی نون لیگ کے حالیہ کردار کی, دیکھیے نون لیگ نے جس طرح سے اس وقت سرنڈر کیا ہے, ماضی میں کسی بھی جماعت نے اوپنلی کھلم کھلا جو ہے وہ سرنڈر نہیں کیا. پاکستان مسلم لیگ نواز کی حالت جو ہے وہ اس وقت سب کے سامنے ہے کہ وہ کن کے اشاروں پر کام کیا ہوتا تو پرائم منسٹر پھر نواز شریف صاحب ہوتے, شہباز شریف صاحب نہ ہوتے. آپ اتفاق نواز شریف صاحب دیکھیے, اگر نواز شریف صاحب جو ہے وہ زیادہ اچھے سے جو ہے وہ باتوں کو مان لیتے تو شاید آج نواز شریف صاحب بھی ہوتے, لیکن آپ جانتے ہیں کہ ماضی میں بھی خان صاحب نے بھی بات مان کے بھگت کے پھر جو ہے وہ رستہ اختیار کیا اور پھر ڈینائی کرنا شروع کیا. نواز شریف صاحب نے بھی ماضی میں ایسے کیا جب انہوں نے نواز بھی کہہ سکے نا جی, ماضی میں تو نواز شریف صاحب بھی یہ سب کہہ چکے ہیں کہ ان کی حکومتوں کو گرایا گیا کہ مجھے کیوں نکالا کا نعرہ تو انہوں نے لگایا تھا. اپنی سمت درست کی, جمہوری رویہ اختیار کرنے کی کوشش کی, تو پھر وہ گھر بیٹھے ہیں. خان صاحب بھی جمہوری رویہ کی طرف اگر اس کو ترجیح دے رہے ہیں تو وہ بھی پھر بیٹھے ہوئے ہیں. تو اٹ مینس کہ خان شریف صاحب دونوں نے جو ہے وہ پتھر چاٹ کے سیکھا ہے. دیکھیں نواز شریف صاحب نے جو ہے وہ اس وقت دل کے بیانیے پہ جو ہے وہ عمل کیا ہے. دیکھیں یہاں پر جو ہے آپ کو کہیں نہ کہیں ہم تھوڑا بہت جو ہے نا حمزہ منافقت سے کہیں نہ کہیں کام لے جاتے ہیں. نواز شریف صاحب جو اگر آپ کو آج جیل کی سلاخوں سے باہر نظر آ رہے ہیں, اگر آج آپ کو حکومت میں نظر آ رہے ہیں, تو اس کے پیچھے ایک بہت بڑا فیکٹر ہے اور وہ ہے جی حضوری کا فیکٹر. ٹھیک ہے, اگر آج عمران خان صاحب بھی ٹائم چونکہ کم ہے, آپ نے جس طرح سے یہ بات کی کہ ہم
دیکھیں ہم ہسٹوریکلی اور فیکٹ اور فگرز کو اگر مد نظر رکھیں، نواز شریف صاحب برسر اقتدار آئے، ساتھ مل کے آئے، اس کے بعد اگر آپ دیکھیں کہ جب انہوں نے ڈینائی کرنا شروع کیا، انہوں نے بھی سبق اسی طرح سے سیکھا، انہوں نے بھی بہت زیادہ سختیاں بھگتیں، جیلیں بھگتیں۔ ایم آر ڈی تحریر دیکھ لیں، وہاں پہ کس طرح سے ظلم جبر کیا جاتا رہا۔ تو خان صاحب بھی ابھی جو ہے اسی وجہ سے اس زد میں ہیں، جب سختیاں بھگتیں اس کے بعد ان کو سمجھ آئی کہ سختیاں نہیں بھگتنی چاہیے۔ نواز شریف صاحب نے ڈیفرنٹ رستہ اختیار کیا، خان صاحب نے بھی 2018 میں کیسے الیکشن ہوا، آپ اس کو فری اینڈ فیئر الیکشن مانتی ہیں؟ بالکل نہیں مانتے۔ دیکھیے کسی دور میں بھی جب سے پاکستان جو ہے وہ مادے وجود میں آئے، دیکھیں اٹ مینس کہ کسی بھی سیاسی جماعت نے جمہوری رویہ اختیار کر کے اقتدار نہیں سنبھالا، خواہ وہ خان صاحب ہو، خواہ وہ نواز شریف صاحب ہو، خواہ وہ آصف علی زرداری صاحب ہو، خواہ وہ کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، پھر اس کے بعد جب ان کو جھٹکے لگتے ہیں، جب اپنی ذات تک بات آتی ہے، پھر یہ جمہوری رویہ کی طرف آگے بڑھتے ہیں۔ لیکن دیکھیں حمزہ، بات ساری یہ ہے کہ گزشتہ اگر الیکشن کا آپ اگر 8 فروری 2024 کے الیکشن سے اگر آپ موازنہ کرتے ہیں تو یہ کہیں نہ کہیں تھوڑی بہت زیادتی ہوگی۔ دیکھیے گزشتہ الیکشن میں سیٹس کو مینج کیا جاتا تھا، حلقوں کے ووٹنگ کے جو پورا ایک پیٹرن تھا اس کو مینج کیا جاتا تھا، اس میں کہیں اس بات کے ساتھ جو ہے نا میں آپ کے ساتھ ڈس ایگری نہیں کروں گی، آئی ٹوٹلی ایگری ود یو۔ لیکن 8 فروری کو جو ایک جو ایک طریقہ جو اپنایا گیا، جس طرح سے جو ہے وہ بھاری تعداد میں مینڈیٹ کو چوری کیا گیا، جس طرح بھاری تعداد میں جو ہے فارم 47 میں رد و بدل کر کے فارم 47 جو ہے وہ جاری کیے گئے، اور وہ لوگ دیکھیے میں یہاں پر آپ کو جو ہے سب سے بڑی مثال لوں گی کہ کراچی میں ایم کیو ایم کے اتنے امیدوار نہیں تھے جتنی ان کو سیٹیں جو ہے وہ دان کر دی گئی۔ تو بتائیے اب آپ کس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے کبھی ماضی میں ایسی کوئی مثال دیکھی کہ ایک پارٹی کی جانب سے اتنے امیدوار جو ہے وہ الیکشن میں نہیں کھڑے کیے گئے جتنی ان کو سیٹیں جو آپ نے جتوا کر دے دی؟ تو اس سے پھر کیا تاثر ملتا ہے؟ ٹائم چونکہ ختم ہو گیا، آخر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ کے پی میں جب پاکستان تحریک انصاف کو پہلی دفعہ گورنمنٹ دی گئی، اس کا موازنہ اس سے ریلیٹ ضرور کریے گا کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے پاس کتنی سیٹیں تھیں۔ ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان حمزہ بھٹی کو اجازت دیجیے۔ یہ تمام تر صورتحال تھی جس میں عائشہ نعمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھی، چوئی صاحب جو تھے انہوں نے بھی جوائن کرنا تھا لیکن وہ مصروفیت کے باعث ایمرجنسی میں وہ جوائن نہیں کر پائے۔ 9 مئی کے کیسز کے حوالے سے بات کی، سیلابی صورتحال کے حوالے سے بات کی، ایس سی او اجلاس کے حوالے سے بات کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو ہیں بین الاقوامی سطح پر پاکستان کا چہرہ، مثبت چہرہ اجاگر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ناظرین آج کے لیے اتنے، اپنے میزبان حمزہ بھٹی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔